يا صار الله بأي ذنب قتلت بأي ذنب قتلت أين طالب بذهول الأنبياء أين طالب بدم المقتول بكربلاء तुम और दुलदुल अपने आपे में नहीं हो। क्या हुआ है मुख्तार?
पता नहीं उमरा, आज ये हैवान खामखा बेताब हो रहा है। अब उमरा मुख्तार की राजदार नहीं रही। क्या मतलब? मुझे लगता है तुम मुझसे कोई बात छुपा रहे हो मुख्तार। अगर मैंने भी ऐसा ही किया तो फिर गिला मत करना। तुम तो शक नहीं करती थी उमरा, ये कैसी बेतुकी सोच है? बेतुकी सोच है? जब तुम नहीं होते तो मैं दुलदुल की हालत देखकर मुख्तार की हालत का पता लगाती थी। जब कभी तुम्हारे साथ कोई हादसा रुनुमा हुआ है या तुम्हारे दिल में कोई परेशानी रही है, यह हैवान हर उस मौके पर बेकरार हुआ है। गोया दुलदुल की रूह की गिरा मुख्तार की रूह के साथ बांध दी गई है। कैसी बातें कर रही हो उमरा? ये जानवर आज किसी तकलीफ में है कि उसके पास जबान नहीं कि बता सके। तुम तो जबान रखते हो ना, तुम ही मुझे कुछ बता दो। बस भी करो उमरा, ऐसा न करना कि मैं जाहिलियत के अरबों की तरह ये यकीन कर लूं कि औरतों से अक्ल की तवक्को नहीं रखनी चाहिए, चाहे वो कितनी ही बुलंदी पर पहुंच जाए। तो बिला आखिर मुख्तार ने नकाब हटाकर ये दिखाई दिया कि वो जाहिल अरबों में से है। क्या ही अच्छा होगा कि हुर्रा को जिंदा दफना दो ताकि साबित कर सको कि तुम भी उन्हीं में से एक हो। या पूरी जिंदगी जहाद करने के बाद तुम्हें यहाँ पहुँचना था मुख्तार? उमरा, मेरे पाँव की जंजीर मत बनो। बहुत खूब, तो फिर तुम उमरा से साथ देने की तवक्को मत रखना। धमकी दे रही हो मुझे? उमरा और धमकी? जिस वक्त मेरा बाप कूफे का अमीर था और मेरी धमकी का असर हो सकता था, उस वक्त तुम्हें धमकी ना दी। अब जबकि मैं एक आम सी औरत हूँ और मेरा बाप इक़्तिदार गंवा चुका है, अब मेरी धमकी क्यों कर किसी मुख्तार जैसे ताकतवर शख्स को डरा सकती है? तुम्हारी हालत शायद ठीक नहीं है। अच्छा, शाबाश, अच्छा है, समझ आ गया। ये मर्दों का काम है। ज़रबी कहाँ है? झूठा अपने हवास भी खो बैठता है। तुमने ज़रबी को नजर मारने भेजा था, याद नहीं? ये मुझे दे दो, तुम बौखला गई हो। तुम पहले वाले मुख्तार नहीं रहे। जब से लफका से आए हो मुसलसल परेशान और बेचैन हो। मेरा बेहाल दिल रजामंदी का इजहार नहीं करता था। आज जबकि दिल पे पत्थर रख के पूछ लिया मैंने तो समझ में आया, ओह क्या कयामत है। हमारे दरमियान इस कदर फासला था और मैं ना समझ सकी। मुझे अपनी हालत पे तरस आ रहा है मुख्तार। मैं इस तहकीर की मुस्तहिक नहीं थी। तुम गलत समझ रही हो पगली। मैंने आज तक तुमसे कुछ नहीं छुपाया और ना बाद में कभी छुपाऊंगा। इन चंद दिनों की घबराहट और परेशानी भी सिर्फ डर की वजह से थी। तो मैं नहीं बताया क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि उमरा मुख्तार के डर के हवाले से कुछ सुने। किस चीज से डर रहे हो? मक्का की खबरों से। अगर मोहम्मद हनफिया ने मेरी तायद न की तो मेरे साथी मुझे तन्हा छोड़ देंगे। तुम्हारी तायद क्यों नहीं करेंगे जबकि उन्होंने तुम्हें हुक्म लिख दिया है? मुझे उस वक्त हुक्म दिया था जब जंग ऐनुल वर्दा नहीं हुई थी। मुझे डर है कि मोहम्मद हनफिया ऐनुल वर्दा की कत्लगाह से गमज़दा व दागदार होंगे और उन्हें यह पता चलेगा कि मैं सुलेमान के साथ नहीं था तो मेरे सर से अपनी हिमायत न उठा लें। बस यही? हाँ यही। उमरा की जान की कसम? जाने उमरा की कसम।
میرے خیال سے ہو رہا کہ رونے کی آواز ہے. میں جاؤں اس سے پہلے کہ وہ کچھ توڑ دے. خوش آمدید. آپ کی آمد کا شکریہ. خوش آمدید. میں خوش نصیب ہوں آپ کی دیدار سے. یا اللہ فرمائیے. ہم آپ کو ایک چھوٹی سی تکلیف دینے کے لیے حاضر ہوئے ہیں. کون سا حکم بندہ ہے خدا؟ مختار ثقفی کو تو آپ جانتے ہی ہوں گے حضرت. ہاں، مختار ہمارے شیعوں میں سے ہے. بابا علی کے چاہنے والوں میں سے ہے. کیسا ہے وہ؟ آپ کی دعائیں ہیں. ان کا دعویٰ ہے کہ وہ آپ کی طرف سے کوفے میں قیام کے لیے مامور کیے گئے ہیں. اگر ان کا یہ دعویٰ درست ہوا تو عراق کے شیعہ ان کی بیعت کر لیں گے اور قیام کر لیں گے. کیا آپ نے ان کو کوئی حکم دیا ہے؟ کیا مختار آپ کا امیر اور وزیر ہے؟ یہ کیسے سوالات ہیں؟ کیا سلیمان ابن سرد خزائی خدا اسے غریق رحمت کرے، جب اس نے قیام کیا اس وقت کوئی حکم تھا اس کے پاس؟ میرے مظلوم بھائی کے قاتلوں سے جنگ ایک واجب عمل ہے، ایسا عمل جو مجھ سے اور میرے بھتیجے امام سجاد سے ساقط ہو چکی ہے. تو پھر اگر میرا دماغ ٹھیک سمجھ رہا ہے تو مختار کا حکم جعلی ہے اور وہ جھوٹا ہے. اس کے پاس آپ کے مہر اور دستخط کے ساتھ یہ حکم نامہ ہے جس میں آپ نے اسے قیام کے معاملات میں اپنا امیر اور وزیر بنایا ہے. اگر آپ نے اسے کوئی حکم نامہ نہیں دیا ہے تو یقیناً اس نے آپ کے مہر اور دستخط کو خود بنایا ہے. خدایا تو غفور الرحیم ہے، تو چھپے ہوئے رازوں کو جانتا ہے. تو وہ گھر جس میں تیری رضا ہو. الہی آمین. مختار نے میرے نام اور مہر کے ساتھ آپ لوگوں کو کس بات کی دعوت دی ہے؟ قیام کی، انتقام کی دعوت. آپ کے شہید بھائی کے قاتلوں سے قصاص کے لیے، حسین کے. اس کی مدد کیجیے تاکہ خدا آپ لوگوں کی مدد کرے. خدا کا شکر ہے، خدا کا شکر ہے. از عراق تا مدینہ، از مدینہ تا مکہ، مجھے مختار کے دعوے پر شک و شبہ تھا. ہمیں ابو اسحاق کے جھوٹ کا خوف تھا. اب جبکہ آپ کی رائے ایسی ہے تو عراق کے تمام شیعہ مختار کے شانہ بشانہ قیام کریں گے اور ان بندروں کو جو ممبر رسول اللہ پر بیٹھے ہوئے ہیں انہیں نیچے گھسیٹ دیں گے اور اہل بیت رسول کے خون ناحق کا بدلہ لے کر رہیں گے. آہستہ بات کیجیے مسلمان، یہ مکہ ہے، ہم زبیریوں کے حصار میں ہیں. خدا ان ظلم کے بانیوں کو نیست و نابود کر دے. الہی آمین.
آخر محمد حنفیہ نے کھلم کھلا کیوں نہیں فرمایا کہ انہوں نے مختار کو حکم دیا ہے یا نہیں؟ تقیہ آج آل علی پہلے سے زیادہ مظلوم ہے. یہ خاندان بری طرح سے بندروں کے حصار میں اسیر ہو گیا ہے. یہ بندروں اور منبر رسول اللہ کی کیا حکایت ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خواب میں دیکھا تھا کہ ایک دن وہ آئے گا کہ ان کے منبر پر بندر سوار ہو جائیں گے. خدا کی قسم ان کے خواب کی تعبیر آج سے متعلق ہے. خدا نے چاہا تو یہ حصار بہت جلد ابو اسحاق کے ہاتھوں اور ہماری مدد سے ٹوٹ کر رہے گا. نیت کیجئے طواف کی بھائیوں، اور معافی مانگیے اس شک کے بارے میں جو ہمیں مختار کے حوالے سے لاحق تھا. مختار جھوٹ سے مبرہ ہے بھائیوں. پھر امیر کوفہ بدلا نہیں کہ مختار گڑھے میں گر گیا. کیوں آئے ہو؟ امیر کوفہ کی طرف سے تمہارے لیے ایک پیغام لایا ہوں. سن رہا ہوں. تمہارے بارے میں خبریں اس طرح امیر کو دی ہیں کہ انہیں لگتا ہے کہ تم نے لشکر شام اپنے گھر میں جمع کر لیا ہے. میرا لشکر دیکھنے والا نہیں ہے زائدہ. میں نے اپنے فوجیوں کو سکھایا ہے کہ بوقت ضرورت نظر آیا کریں. تمہارے امیر کا پیغام کیا ہے؟ ہاں، پیغام آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ امیر فرماتے ہیں کہ کیا دوستی کا حق ادا کرنا نہیں چاہتے کہ ہم سے ملنے آ جاؤ؟ اگرچہ ہماری دوستی کا رشتہ مکے میں ختم ہو گیا تھا، مگر بالمطیع کوفہ میں مہمان ہیں اور ہم میزبان. دوستی کا تقاضا یہ ہے کہ میں آؤں. ہولو، کہاں ہو ہولو؟ میرے گھوڑے کو تیار کرو. وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ مجھے راشا ہو گیا ہے. کیا ہوا مختار؟ کچھ نہیں، بس کچھ مجھے جھٹکے آنے لگتے ہیں. جی کیا ہوا میرے آقا؟ سید جی میری ابا لا مجھے یہ اچھا. دائدہ تم بے فکر رہو. میری حالت کچھ بہتر ہو جائے تو تمہارے امیر کے دیدار کو آؤں گا. آیت پڑھ کے اسے اچھا سمجھایا. کیا مطلب ہے؟ اگر تم آیت نہیں پڑھتے تو وہ ضرور آتا. تم اندھے تھے جو اس کا کاپنا نہیں دیکھا نہیں کہ ایسی حالت میں تھا وہ؟ کیوں نہیں، مختار کا تو صرف جنازہ نظر آ رہا تھا. ڈرو مت زائدہ، میں بھی مختار کی طرف مائل ہوں. مطمئن رہو، میں امیر سے کچھ نہیں کہوں گا. تم طرفدار مختار ہو؟ جیت مختار کی ہی ہے زائدہ. کیسے؟ اب تک جتنے بھی حاکم کوفے میں آئے ہیں مختار ان سب سے زیادہ ہوشیار ہے. سب نے اس سے دشمنی روا رکھی اور سب اسے مارنا چاہتے تھے، مگر کوئی کامیاب نہ ہوا. مجھے یقین ہے کہ مختار عنقریب کوفے پر حکمرانی کرے گا. اس طرح تو واقعی جب مختار کے پاس تم لوگوں کی طرح نہ دکھنے والا لشکر ہو تو یقیناً جیت اسی کی ہے. تم بھی اس نہ دکھنے والے لشکر کی فوجی ہو زائدہ.
अचानक मैंने देखा कि उसे राशा हो गया, उसका रंग हल्दी की तरह पीला हो गया। वो जिंदान में भी अक्सर इस हालत से दो चार हो जाता था। बज़ाहिर कोई भयानक सी बीमारी हो गई है उसे। अब वो कुछ करने के लायक भी नहीं रहा। मुख्तार का काम तमाम हो गया है अमीर। मुख्तार को कोई बीमारी नहीं है जायदा। जो कपकपी गैब से उस पर आरिज हो गई थी वो एक चाल थी। वो तुम्हें धोखा देना चाहता था जो दे चुका। जब उसका ये दावा है कि उसके ना दिखने वाले फौजी हैं तो भला उसे हीले की क्या जरूरत है अमीर? शक नहीं कि मुख्तार एक दलेर आदमी है, मगर उसकी बीमारी हीला नहीं था। क्या हीले से ऐसा काम किया जा सकता है कि चेहरे का रंग उड़ जाए? राशा तो शायद हीला है, ये बात मानने की है, मगर रंग उड़ जाने का क्या करें? बहुत खूब। जब जायदा कह रहा है कि मुख्तार बीमार था तो वो यकीनन बीमार था। जा सकते हैं आप लोग। बज़ाहिर हमारी मुख्तार से दोस्ती की तलवार कुंद हो गई है, काटती ही नहीं। आप मुख्तार का क्या करना चाहते हैं अमीर? मुख्तार मुज़ाकरात का अहल है अयाज। अगर ये बिन यजीद मालून उसे नहीं छेड़ता तो उससे एक अच्छा मामला तय किया जा सकता था। मुख्तार का जाओ हश्म बहुत बढ़ गया है अमीर। वो कूफे में अपने आप को शियों का पेशवा समझता है। उसका वाहिद रकीब सुलेमान था जो कि मारा गया। जहां तक मुझे खबर मिली है तमाम शिया कबीले उसके साथ मुत्तहिद हैं और उसकी ताकत में इजाफा हो गया है। काश उसके लिए कोई रकीब तैयार किया जा सकता। तुम्हें यकीन है कि तमाम शिया कबाइल मुख्तार के साथ मुत्तहिद हो गए हैं? जी अमीर, सिवाय एक आध कबीलों के सब मुख्तार की हिमायत करते हैं। वो एक आध कौन से कबाइल हैं? एक कबीला नकई है और दूसरा कबीला है अब्दुर्रहमान शबानी। कबीला नकई का सरदार कौन है? इब्राहिम इब्ने मालिक अश्तर। अब्बास इब्ने अली हूँ। क्या आप नहर के मुहाफिज हैं? ये मैं हूँ अब्बास। इब्राहिम। कौन सा इब्राहिम? इब्राहिम मालिक अश्तर का बेटा। ताज्जुब है, तुम बैठे क्यों हो? उठो इब्राहिम, मेरे मौला हुसैन तुम्हारे मुंतजिर हैं। मुझसे नहीं होता अब्बास, मैं जमीन में धंसा हुआ, गिरफ्तार होकर रह गया। ये मुनासिब नहीं है कि तुम मालिक अश्तर के बेटे होते हुए करबला के काफिले को ना पहुंचो। उठो इब्राहिम, अपना हाथ मुझे दो। उठो।
ابراہیم، ہم نقی قبیلے کے جوان ہیں، کوئی دشمن نہیں. تم ہمارے سردار ہو، ہم آپ سے حکم لینے آئے ہیں. اپنے بوڑھوں سے پوچھو، انہیں پتہ ہے کیا کرنا چاہیے. ہمارے بڑے چاہتے ہیں کہ ہم کھیتی باڑی کریں اور بھیڑیں چرائیں. یہ تو بہت اچھا ہے. ویسے بھی زمین اور ریوڑ میں برکت ہوتی ہے. کوفے کے تمام شیعہ میدان میں اتر آئے ہیں. کیا یہ روا ہے کہ قبیلہ نخی کے نامی گرامی جوان کھیتی باڑی اور ریوڑ میں مصروف رہیں؟ تم لوگوں کے پیٹ بھر چکے ہیں، جب ہی جوش مار رہے ہو. میرا کسی سے لڑنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے. اپنے امام مظلوم حسین کے قاتلوں سے بھی نہیں. بات سنو ناصبی، میں نے اس سے پہلے بھی تم لوگوں کے بزرگوں سے اتمام حجت کی ہے. میرے امام شہید حسین کے وارث حضرت سجاد ہیں. جب تک انہوں نے جہاد کا حکم نہیں دیا، نخائی قبیلے کی تلوار میان میں رہے گی. اگر مجھ سے متعلق کوئی ہنگامہ آرائی کرنا چاہے گا تو میں اس سے رشتہ ناتا توڑ دوں گا. جاؤ اور اس سے زیادہ میرے زخموں پر نمک نہ چھڑکو. جاؤ. کاش میں تمہارے زخموں پر مرہم کا کام دے سکتی. تم اپنے ساتھ کیا کر رہے ہو ابراہیم؟ میرے پاؤں زمین پہ کٹ چکے، میں سرگردہ ہو گیا. اپنے آپ کو اس بوڑھے کی طرح سمجھ رہا ہوں جس کے پاؤں قبر میں لٹکے ہوئے ہیں. میں کیوں کچھ نہیں کر سکتا؟ مالک اشتر کے بیٹے کی تلوار کو زنگ لگ گیا ہے. علی کا مرید اور عاشق اس شہر میں کیسے جی سکتا ہے جس میں اس کے مولا کے سر پہ ضرب لگائی ہو اور ان کے بیٹے کا سر نیزے پر چڑھا کے اس کے گلی کوچوں میں پھرایا گیا ہو؟ کتنی زہریلی فضا ہے کوفے کی. بخار سے تپ رہے ہو، تمہیں ٹھنڈ لگ جائے گی. رائلہ، اسے بخار ہے. اٹھو، مجھے تمہارے پیر دھلانے ہوں گے. اٹھو. پیر دھلانے سے میرا بدن تو ٹھنڈا ہو جائے گا، مگر میری جان کی آگ کا کیا کرو گی؟ تمہاری جان کی آگ کو بھی مہار کر دوں گی. میں ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر یہ نہیں دیکھ سکتی کہ میرا شوہر کسی شمع کی طرح پگھل کر پانی ہو جائے. علی کے خدا کی قسم، اگر تم نہیں مانے تو میں خود بارے سفر باندھ لوں گی تاکہ مدینہ جا کر مولا سجاد سے حکم لے سکوں. حوصلہ رکھو، قریب زخموں کی دوا ملنے والی ہے. زائدہ ابن قدامہ ہے، کوفے کے نئے حاکم کی طرف سے کوئی پیغام لایا ہے. مہمان حبیب خدا ہوتا ہے، آنے دو. امیر کوفہ آپ کو کوفے میں شیعوں کا پیشوا سمجھتے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ معاملات کو چلانے میں آپ سے مشورہ کریں. وہ شیعوں کے مطالبے کو برحق سمجھتے ہیں اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی مدد سے قاتلان حسین کا بدلہ لیں. وہ چاہتے ہیں کہ آپ ان سے ملنے آئیں تاکہ اس اہم کام میں ان کی مدد کریں.
تم مختار کی چچا زاد بھائی ہو؟ جی ہاں. میں نے سنا ہے تمام شیعہ قبائل کے سرداروں نے مرحوم سلیمان کے بعد مختار کی طرف رجوع کیا ہے. تم اس کے چچا زاد بھائی ہو، اپنے امیر کے حضور اس کی پیشوائی کا دفاع کیوں نہیں کرتے؟ سیاست نے مجھے یہ سکھایا ہے کہ اپنی دستار کا دفاع کروں جناب والا. میں ایک شرط پہ آپ لوگوں کی قیام میں ساتھ دینے کے لیے تیار ہوں. کیسی شرط ابراہیم؟ قیام کی سرداری میرے ہاتھ میں دے دیجیے. تمہاری مہارت، شخصیت اور شجاعت ہم سے پوشیدہ نہیں ہے. تم مالک اشتر کے بیٹے ہو جو مولا علی کا بازو تھا، مگر شیعہ قبائل کے سرداروں نے مختار کے ہاتھوں بیعت کر لی ہے اور قیام کی سرداری اس سے سونپ دی گئی ہے. مختار حضرت محمد حنفیہ کا وزیر و امانت دار ہے. انہوں نے اسے قیام پر مامور فرمایا ہے اور حکم دیا ہے کہ سب مختار کی بیعت کریں. میری مولا امام سجاد اور محمد حنفیہ سے خط و کتابت چلتی رہتی ہے. انہوں نے مختار کے بارے میں مجھے کچھ نہیں لکھا. مختار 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 ارے ذربی تم بوڑھے ہو چکے ہو. ہار گئے بھائی. مختار میرے بھائی مختار. کچھ ہو گیا کیا ذربی؟ آ گئے وہ لوگ سرکار. کون لوگ آ گئے؟ آ گئے لیکن آپ کو انتظار تھا. میں کیان کے سوا کسی کا منتظر نہیں تھا. کیان بھی ان لوگوں کے ساتھ ہے. تم یہ آدھی ادھوری بات کیوں کر رہے ہو ذربی؟ صحیح سے بتاؤ کیا ہوا ہے. تھوڑی سانس لے لوں سرکار. بہا کے ہلاک ہو گیا ہوں میں. قبول ہو جناب. گھوڑی کی جگہ استبل ہے. مجھے معاف کر دو. بے خبر گیا تھا اور بے خبر لوٹا ہوں. یہ سفر معرفت کا سفر تھا ابو اسحاق. میں نے طواف کعبہ کے دوران خدا سے دعا مانگی کہ مجھے ہمت دے کہ مختار کا سامنا کر سکوں. میں نے قسم کھائی تھی کہ تمہارا ہاتھ چوموں گا. ارے کیوں شرمندہ کر رہے ہیں مجھے؟ کیا کر رہے ہو حاجی صاحب؟ ہم نے تمہارے بارے میں بدگمانی سے کام لیا تھا ابو اسحاق. سید و سردار و سرکار نے ہماری ہدایت فرمائی. نہ مختار جھوٹا تھا اور نہ وہ حکم جعلی. سید حیدر کرار کے فرزند ارجمند ہیں. اگر میں یہ کہوں کہ وہ ہاتھ جس نے اس حکم پر دستخط کیے اور وہ ہاتھ جس نے اس کی تائید کی وہ مولا علی کے ہاتھ و زبان تھے تو یقین کرو گے؟ اگر مختار یہ کہے کہ نماز ظہر اندھیری رات میں ہوگی تو میں یقین کر لوں گا. تم گوشہ نشین ہو جاؤ گے تو تمہارے رقیب میدان لے جائیں گے. جب ابراہیم اشتر میدان خالی چھوڑ دے گا تو ظاہر ہے مختار ثقفی میدان کا مجاہد بن جائے گا. تم کہاں، مختار کہاں؟ تم اس قبیلے کے سردار ہو
जो तुम्हारे बाप के हवाले से इराक का शहंशाह है। हैफ है कि ये सरदारी सक़फ़ी कबीले को मिल जाए। मुख्तार इराक की बादशाहत का ख्वाब देख रहा है। अगर वो खून हुसैन का इंतकाम लेना चाहता तो बैत सुलेमान कर लेता और ऐनुल वर्दा के मक्तल में उसको अकेला ना छोड़ता। अबकुत, आया तुम अमीर कूफा का पैगाम देने आए हो या मजम्मत मुख्तार करने आए हो? अमीर कूफा बेसब्री से तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं ताकि तुमसे बात करें। उनके बुलावे पर भरोसा क्यों नहीं करते इब्राहिम? रुको, मैं तैयार होकर आता हूं। क्या तुम वाकई अमीर कुफा के दीदार को जा रहे हो? तुम्हारी नजर में इसमें कोई ऐब है? ऐब से खाली भी नहीं है। तुम मुख्तार पर शक करते हो क्योंकि उसने मक्के में जुबैरी खलीफा की बैत की है। अब तुमसे वही खता सरजद होने वाली है जो मुख्तार ने की थी। मैं जानता हूँ राहिला, महाल है कि आले जुबैर जंगे जमल का वाकया भूल जाएं और आले अली से दुश्मनी खत्म कर दें। मैं बैत करने नहीं जा रहा, मैं ये देखने जा रहा हूं कि वो क्या चाहते हैं। इब्राहिम, मुख्तार सक़फ़ी आया है अपने अवान व अंसार के साथ। खुदावंद रहमान और रहीम के नाम से मोहम्मद महदी की तरफ से इब्राहिम इब्ने मालिक अश्तरी नक़ी की जानिब खुदा का दुरूद हो आप पर। अम्मा बाद, मैं मुख्तार को जो मेरा वजीर और अमीन है आपकी तरफ भेज रहा हूँ और उसे हुक्म दिया है कि मेरे दुश्मनों से जंग करे और मेरे ख़ानदान के इंतकाम के लिए क़याम करे। तुम और तुम्हारा कबीला और मानने वाले उसका साथ दो और क़याम करो। अगर मेरे बुलावे को कबूल करते हो और मेरे वजीर का साथ देते हो तो तुम्हें मेरी नज़र में ख़ास फजीलत मिलेगी और सिपाहियों के अमीर तुम होगे, और जो इलाका कूफा से शाम के इलाकों तक तुम फतह करोगे वो तुम्हारी ज़ेर निगरानी रहेगा। मैं इस वादे की ज़मानत कसम और अहद से देता हूँ, अगर मेरे हुक्म पर सर झुका लोगे तो खुदा के नज़दीक कुर्ब पाओगे, और अगर मेरी बात को रद्द कर दोगे तो ऐसी सख्ती से दो चार हो जाओगे कि हरगिज़ उससे रिहा ना हो पाओगे। ये खत सैयद ने खुद आपको दिया है? नहीं, मैंने उन्हें खत लिखा और गुजारिश की कि तुम्हारे लिए खत लिखें, और सैयद ने ये खत लिखा है। मगर मेरी तो सैयद से खतों किताबत चलती रहती। ये खत उनके दूसरे खतूत की तरह नहीं है। कैसे? सैयद हमेशा अपने खतूत में मोहम्मद इब्ने अली लिखा करते थे, मोहम्मद महदी नहीं। ये महदी का लक़ब कहां से आया है? ये मेरे और सैयद के दरमियान एक राज है। हमारे दरमियान ये तय है कि जो खतूत वो मुझे या मेरी फरमाइश पर लिखेंगे उनमें ये नाम लिखें, ताकि मुझे यकीन हो जाए कि खत उन्हीं की तरफ से है। तो फिर इजाजत दीजिए कि मैं जाती तौर पर सैयद को एक खत लिखूं और उनसे हुक्म ले लूं। जैसी आपकी मर्जी। तकरीबन 2 महीने का वक्त लगेगा कि आप खत किताबत करें और हुक्म पाएं। हम इंशाअल्लाह इन्हीं दिनों खोल कर क़याम करना चाहते हैं। मुझे अच्छी तरह से खबर है कि दुश्मन हमारे छुपे हुए राब्ते से बाखबर हो गया है। बिन मुती एक निहायत चालाक सियासतदान है। वो शियों के साथ कुशादा रोई से पेश आने और हमारी ख्वाहिशात पर खामोशी दिखाकर चाहता है कि वो हमारे साथियों की सफों में दीमक की तरह घुसकर हमारे अरमानों को खा जाए।
اگر ہم موقع کو ہاتھ سے جانے دیں تو اسی مصیبت سے دوچار ہو جائیں گے جو حضرت مسلم کے دور میں پیش آئی تھی۔ ابراہیم، بخدا قسم ہمیں بھی مختار کے دعوے اور اس کے حکم نامے پر شک تھا۔ ہم مکے اور مدینے تک گئے اور مولا سجاد اور ان کے چچا جان سے بذات خود بات کی۔ مختار کو ان کی تائید حاصل ہے۔ میں نے حجت تمام کر دی۔ اچھا ہے کہ خدا مجھے شک کرنے والوں اور بدگمان لوگوں سے بے نیاز فرمائے۔ رک جاؤ ابو اسحاق، ہاتھ بڑھاؤ ابو اسحاق۔ مجھے معلوم تھا ایسا ہی ہوگا۔ خدا خوش رکھے، مجھے معلوم تھا ایسا ہی ہوگا۔ خدا خوش رکھے۔ مبارک ہو، آپ کو بھی مبارک۔ امیر، یہ خطرناک خبر لایا ہوں۔ ہاں، مختار نے قیام کر لیا۔ نہیں امیر، ابراہیم اشتر نے مختار کی بیعت کر لی۔ خوب، جب اشتر کے بیٹے نے مختار کی بیعت کر لی تو پھر سمجھو مختار نے قیام کر لیا۔ کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تمہارا تو یہ دعویٰ تھا کہ اشتر کا بیٹا مغرور ہے، بد اخلاق ہے، اپنے باپ اشتر کے حوالے سے اپنے آپ کو زیادہ حقدار سمجھتا ہے، مختار کی بات نہیں مانے گا۔ تو پھر یہ کیا ہوا یاس؟ کیا تمہارا ماننا غلط تھا؟ میں نے جو کچھ بھی سنایا وہ ابا خود سے سنا تھا۔ ابا خود بھی تمہاری طرح ہے۔ ابا خود اتنے سالوں سے ابراہیم اشتر کے ساتھ دوستی کے باوجود اسے پہچان نہ سکے۔ مختار نے اس نوجوان کو دھوکہ دیا ہے امیر۔ کیسے؟ بظاہر اس نے علی کے بیٹے کا خط ابراہیم کو دیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ مختار کی بیعت کر لو۔ میں نے خود ابراہیم سے سنا تھا کہ اس نے مختار کی بیعت کو رد کر دیا تھا۔ تم ابراہیم سے کتنی دوستی رکھتے ہو ابا خود؟ کتنی کا کیا جواب دوں؟ میرا سالوں سے ابراہیم کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے، دوستی ہے۔ مطلب تمہاری بات کو اہمیت دیتا ہے؟ بعض اوقات کوفے کے حالات کے بارے میں میری رائے پوچھتا ہے۔ آخری بار مختار کے بارے میں پوچھا تھا، میں نے بھی بڑی بے رحمی کے ساتھ مختار کی تمام عزت و آبرو اس کے سامنے خراب کر دی۔ میں نے کہا مختار کا مقصد امیری ہے، خون حسین تو بس ایک بہانہ ہے۔ بہت خوب ابا خود، کیا حال ہے؟ آپ کی دعائیں ہیں ابراہیم۔ لکڑی چھو کے کہتا ہوں آج بہت پرسکون لگ رہے ہو۔ خدا کا شکر ہے۔ جب میں دیکھتا تھا کہ اشتر کا شیر بیٹا میدان میں نہیں آتا تھا تو مجھے غصہ آتا تھا۔ کوفے پر سرداری کرنے کے حقدار صرف تم ہو۔ کوفہ کے دارالامارہ اور امیر کی کیا خبریں؟ کوفے کا محل آج ایک مسافر خانے کی طرح ہو گیا ابراہیم۔ جو بھی آتا ہے وہ جانتا ہے کہ ایک رات کا مہمان ہے۔ کوفے کو ایسا کھلاڑی چاہیے جو اس کی مٹی کی بو کو پہچانتا ہو، گائے کے دودھ سے اس کے سینگ نکلے ہوں اور دریائے فرات کا تیراک ہو۔ خدا کی قسم کوفے اور کوفیوں سے تم ہی نپٹ سکتے ہو ابراہیم۔ کاش تم مختار کی بیعت نہ کرتے ابراہیم۔ مجھے تو یقین نہیں آتا کہ تم ایک جعلی خط کے آگے کیسے تسلیم ہو گئے۔ وہ خط جعلی ہو یا نہ ہو میرے لیے ایک ہی بات ہے وقت۔ میں خط کے آگے تسلیم ہو گیا تاکہ شیطان کو مغلوب کر سکوں۔ کون سا شیطان ابراہیم؟
मुख्तार एक जाली खत के जरिए तुम्हारे कबीले और तुम्हारे इक्तदार को दरहम बरहम करना चाहता था। तुमने अली के बेटे के हुजूर से हुक्म क्यों नहीं ले लिया? रहने दो अबाकुत। मुख्तार के लिए रकीब तलाश करना अच्छी सोच है, मगर अपने अमीर से कहो कि अश्तर के बेटे पर पैंतरे नहीं चलने वाले। बिस्मिल्लाह। मुझे पता होता कि मुख्तार ऐसा हकीम है कि जिसके मौत वाले दम दुरूद से शिफा मिलती है, तो मैं बहुत पहले ये काम करती कि उन्हें अपने मरीज़े लादवा के पास ले आती। अबू इसहाक बिल्कुल बरहक है राहिला। मुझे पहले उस पर शक था, मगर जब मैंने उसकी आंखों में देखा तो मुझे यकीन आ गया। खास तौर पर उसकी अब्रू पर लगे जख्म ने मुझे अपने बाबा की याद दिला दी। इस जंगी लिबास में और इस मुस्कुराते हुए चेहरे में थोड़ा सा उस मर्द की मानंद हो गए हो जिसके किस्से मेरी माँ मुझे सुनाती थी। मुझे हमेशा तुम्हारी माँ की कहानियों के मर्दों से हसद था राहिला। मर्दों नहीं इब्राहिम, मेरी माँ की कहानियों में एक ही मर्द था जिसका नाम मालिक अश्तर था, आँख के जख्म के साथ। तुम कहो तो मैं भी अपनी आँख पर जख्म लगा लेता हूँ। चाहे कोई भी हो इब्राहिम, तुम अपनी मिसाल आप हो इब्राहिम। चाहे कोई भी हो, मालिक की शबीह नहीं बन सकता। जब मैंने सुना कि मैं उनकी बहू बनने वाली हूँ तो कुछ ख्वाब सा लग रहा था, कुछ ख्वाब के जैसा। तुम्हें देखकर बहुत हैरान हो गई थी। तुम्हें उस मर्द की जर्रा बराबर भी शबाहत नहीं थी जिसके किस्से अशार में मेरी माँ मुझे सुनाती थी। उन अशार वाला मालिक एक मुस्कुराता हुआ शख्स था, जबकि उसके दिल में एक बड़ा गम छुपा हुआ था। मालिक एक बड़ा इंसान था राहिला। इश्क़ अली ने मालिक को मालिक बना दिया। उस शख्स ने मुस्कुराते रहना मौला अली से सीखा था। यहां तक कि जब रकाब में उनके पांव लरज रहे थे और उनका जिगर पिसरे आस के जहर से टुकड़े टुकड़े हो गया, तब भी मुस्कुराहट से जिक्र अली कर रहे थे। कोशिश करूंगा आज के बाद गंदम के दाने जितना ही सही मालिक जैसा बनूं। जंगी लिबास पहन लिया भाईजान, कहाँ का इरादा है? लफ्का, अबू इसहाक के पास जा रहा हूँ। ऐसे अकेले? रुको, मैं भी अबा और दस्तार पहन कर आता हूँ। नहीं मेरे भाई, मैं अकेले ही जाऊंगा।
میں نے وعدہ کیا تھا کہ قیام کے سفر میں تمہیں بھی ساتھ لے جاؤں گا، تو تم بھی عبایا پہن کر تیاری کر لو عمرہ۔ قیام کی جیت تک تمہیں مجبوراً یہاں سے جانا ہوگا۔ کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم یہیں پر رہیں؟ قیام کا اعلان ہونے کے بعد لفقہ پرم جگہ نہ ہوگی، بہتر یہ رہے گا کہ ہم سب ایک ہی چھت کے نیچے رہیں۔ خدایا مجھے ہمت دے کے میں ناریہ کے ساتھ رہ سکوں۔ چلے امیر مختار؟ ایک شرط پر سردار۔ میں نے شرط کے ساتھ بیعت نہیں کی، امیر حکم دیں گے تو میں اطاعت کروں گا۔ کہاں سے شروع کریں؟ گھوڑوں کی مرضی، منزل اور راستہ چن لیں گے۔ میرا گھوڑا تو صرف کربلا ہی جانتا ہے، اگر اسے چھوڑ دیا جائے تو سیدھا نہر القمت پہنچ جائے۔ دلدل راستہ نہیں جانتا، مگر مختار کو معراج پر لے کر جائے گا۔ یہ ہے وہ جگہ جہاں عباس نے اپنے آپ کو نہر القمت تک پہنچایا۔ تم عباس کے بہت قریبی دوست تھے نا؟ میں نے اور عباس نے اپنی جوانی ایک ساتھ گزاری، صفین میں ہم دونوں ساتھ ساتھ لڑے، ایک ہی خیمے میں سوتے تھے اور آدھی آدھی رات تک گفتگو کیا کرتے تھے۔ عباس کی آرزو تھی کہ اتنا طاقتور ہو جائے کہ ذوالفقار علی کا وارث بن سکے۔ وہ مولا علی کی تنہائی کو پورے وجود کے ساتھ محسوس کرتا تھا۔ وہ اس مقام پر پہنچنا چاہتا تھا کہ جب مولا علی کے برابر میں کھڑا ہو جائے تو مولا علی کہیں اب مجھے لشکر کی ضرورت نہیں، عباس میرے لیے لشکر کے برابر ہے۔ ان دنوں ہم دونوں بچے تھے، کسی گنتی میں نہ تھے۔ عباس اس بات پر بہت ناراض تھا، بالآخر برداشت نہ کر سکا۔ ایک دن میرے بابا مالک کے سامنے کھڑا ہو گیا اور تن کر کہنے لگا کہ مالک، آپ کو آج مجھے اپنے ساتھ میدان میں لے جانا ہوگا۔ بابا مسکرائے۔ عباس کو مزید غصہ آیا اور شیر کی طرح غرایا کہ مالک، آپ سمجھتے ہیں کہ میں کمتر ہوں؟ میں آپ سے مقابلے کے لیے تیار ہوں، اگر میں جیت گیا تو مجھے اپنے ساتھ لے جائیے گا۔ میرے بابا پھر مسکرائے۔ عباس چلایا کہ مالک، میں مذاق نہیں کر رہا کہ آپ مسکرائے جا رہے ہیں۔ میرے بابا نے اپنی ہنسی روکی اور جواب دیا، عباس میری جان، میں جانتا ہوں کہ تم بہت اچھا لڑتے ہو، مگر تم قمر بنی ہاشم ہو۔ تمہیں صفین کی سیاہ راتوں پر چمکنا ہوگا تاکہ وہ چاندنی راتیں بن جائیں۔ عباس نے جب یہ تعبیر سنی تو خاموش رہا۔ نقل ہے کہ جب عباس القمت پہ پہنچا تو شدید پیاسا تھا، مگر اس نے پانی نہیں پیا۔ ایک رات عباس پسینے میں نہایا ہوا نیند سے گھبرا کے اٹھا۔
बार बार अपने हाथों को और मुझे देखता था। मैंने पूछा कोई ख्वाब देख लिया? उसने कहा हाँ। मैंने पूछा क्या ख्वाब देखा? टूटती हुई सांसों में मुझे जवाब दिया, इब्राहिम मैंने ख्वाब में देखा कि मेरे हाथ नहीं है, मेरे हाथ खो गए थे। मैं अपने हाथों को ढूंढ रहा था कि अचानक मैंने गिद्ध के जैसा एक परिंदा देखा जिसकी चोंच में मेरे हाथ थे। वो मेरे हाथों को खाना चाहता था। मैंने उसे पत्थर से मारना चाहा, मगर मुझे ख्याल आया कि मेरे पास तो पत्थर उठाने के लिए हाथ नहीं। मैंने चिल्ला के कहा, ओ लाशखोर, मेरे हाथों को मत खाओ, वो हाथ मेरे हैं। अचानक गिद्ध बोलने लगा, अब्बास तुम इन हाथों का क्या करोगे जब तुम्हारे पास इतने प्यारे पर हैं? मैं भूखा हूं, मजबूर हूं, मेरे पर टूटे हुए हैं। तुम्हारे हाथ मुझे सैर कर देंगे। तुम अपने उन खूबसूरत परों के साथ परवास करो, जाओ आसमान पे उड़ो। जब मैंने सुना कि अब्बास के हाथ काटे गए तो उसके उस रात वाले ख्वाब की हिकमत को समझ गया। खुदा ने चाहा तो हम मिलकर जीत की चोटी को फतह कर लेंगे। अबू इसहाक, मेरा दिल चाहता है कि मालिक का नाम दोबारा जिंदा करूं। मालिक मरा नहीं है इब्राहिम, मालिक की अश्तर नहीं मरेगा। उसका नाम कयामत तक शियों के परचम पर लहराएगा। हमें कुछ ऐसा करना होगा कि हम गुम न हो जाएं। दूसरा कदम कूफा को फतह करना है। हमें कूफे को जुबैरियों के चुंगल से निकालना होगा। बड़ी शिद्दत से मुवाफिक हूं। जुमेरात की शब रबी की 14वीं को जंग के नकारे बजा देंगे। कैसा रहेगा? बहुत अच्छा है, मगर इस मखसूस रात में कोई हिकमत छुपी हुई है क्या? रबी की 14वीं को चांद पूरा होगा इब्राहिम। अब्बास इब्न अली की नीयत से और उस वाक़े की बरकत से जो उसके बारे में तुमने मुझे सुनाया है, 14वीं की रात चांदनी में जब अब्बास आसमान पर मुकम्मल देखा जाएगा, हम दुश्मन पर हमला कर देंगे। हमारे पास कुछ 8-10 दिन की मोहलत है कि अपने लश्कर को तैयार कर सकें। और हाँ, कुछ हंगामी हालात के हमलावरों की जरूरत है ताकि जरूरत पड़ने पर फौरन मैदान में उतर आएं और मुजाहिमतकारियों से दुश्मन को तकलीफ पहुंचाएं। इन फौजों की तैयारी का काम भी तुम्हारे हाथों को चूमता है। जो हुक्म सर आंखों पे, अमीर मुख्तार।